बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया है सिब्बी बलूचिस्तान के इलाका में। तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों के साथ शेयर कर सकूं कि ये क्या वाक़या है। ये एक ट्रेन को दहशत गर्दों ने हरासा कर लिया है, अपने कब्ज़े में ले लिया है और बहुत से मुसाफिर तकरीबन जो तादाद बताई जा रही है इस वक्त 450 मुसाफिर जो है ट्रेन के अंदर मौजूद था, जिनको उन्होंने यरगमार बना लिया है। तो दोस्तों, ये बलूचिस्तान सिब्बी का इलाका है। बुलान का इलाका एक पहाड़ी सिलसिला है। पहाड़ों के अंदर से ट्रेन गुजरती है और यहाँ पर दहशत गर्दों ने ट्रेन को रोककर उस पर कब्जा कर लिया है। पूरी ट्रेन को जो उन्होंने कब्जा किया है, इसमें तकरीबन 450 के लगभग मुसाफिर मौजूद हैं। अब तक सिक्योरिटी फोर्स ने जो रिकवरी करवाई है, जो बड़ी दिलेरी के साथ उन्होंने इन दहशत गर्दों का मुकाबला किया है, अब तक बताया जा रहा है कि तकरीबन 155 मुसाफिर जो हैं वो रिहा करवाए जा चुके हैं और तकरीबन 27 जो दहशत गर्द हैं उनको वसाले जहन्नम किया जा चुका है। तो ये खबर पूरे मुल्क में जंगल की आग की तरह फैल गई है। ये खबर सुनने के लिए हर बंदा जो है वो बेताब है कि पता चल सके कि जाफर एक्सप्रेस को कैसे उन्होंने हरासा किया है, कैसे उस पर कब्जा किया है और क्या डिमांडें हैं उनकी, क्या चाह रहे हैं, कितने मुसाफिर इसमें मौजूद थे, कितने मुसाफिरों को उन्होंने जो है अब तक रहा कर दिया है या वो खुद अपनी मदद आपके तहत रहा हो गए हैं और कितने मुसाफिर जो हैं अब तक शहीद हो चुके हैं। तो ये सारी बातें जो है मैं आपको बड़े क्लियर लफ्ज़ों में बताता हूँ। खबरें चल रही हैं, हर बंदा परेशान है क्योंकि जो लोग उस ट्रेन में सफ़र कर रहे थे उनके अजीज़ो कारब, उनके बहन भाई, माँ बाप जो हैं वो परेशान हैं। वो देख रहे हैं कि यार ये चीज़ जो हुई है ये बहुत बड़ा एक वाक़या हुआ है। तो अल्लाह ताला तमाम मुसाफिरों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। ये ट्रेन का वाक़या जो है ये बलूचिस्तान का इलाका है, बुलान का इलाका है, ये सिब्बी का इलाका है। तो ये सिब्बी का इलाका जब शुरू होता है तो आपको पता है कि एक बहुत बड़ा पहाड़ी सिलसिला शुरू हो जाता है। इस पहाड़ी सिलसिले के अंदर से, सुरंगों के अंदर से ट्रेन गुजरती है और वहीं करके उसको रोक लिया गया, उस पर कब्जा कर लिया गया। दहशत गर्दों की तादाद जो बताई जा रही है इस वक्त तक बाखबर ज़राए से मालूम हुआ है कि दहशत गर्दों की तादाद तकरीबन 100 के लगभग है। उन्होंने मुख्तलिफ पहाड़ी चोटियों के ऊपर पनाह ले रखी है और कुछ ट्रेन के अंदर मसरूफ़ हैं। तकरीबन बोगी नंबर 7 और बोगी नंबर 8 जो है उसको ज़्यादा इन्होंने नुकसान पहुंचाया है, उसको कब्जे में किया हुआ है। तो न्यूज़ चैनल और दूसरी तीसरे लोग जो हैं वो बता रहे हैं कि अभी तक जो हालात हैं वो कंट्रोल से बाहर नहीं है, क्योंकि हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने भी जो अपना सिलसिला है वो शुरू कर लिया है। अभी तक तकरीबन कोई 27 जो दहशत गर्द थे उनको वसाले जहन्नम किया जा चुका है, उनको मार दिया गया है। तो लेकिन अभी तक मुकम्मल ट्रेन जो है उस पर कब्जा नहीं किया जा सका क्योंकि मुसाफिरों की तादाद बहुत ज़्यादा है। गवर्नमेंट पाकिस्तान चाहती है कि नुकसान जो है ये कम से कम हो। मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई पे बड़े मुतमिन नज़र आ रहे हैं। वो बता रहे हैं कि इस वक्त तक तकरीबन 50 के लगभग जो औरतें हैं वो रिहा कराई जा चुकी हैं और तकरीबन जो 15 से 20 बच्चे जो अब तक रिहा कराए जा चुके हैं। 80-90 जो मर्द हैं उनको रिहा करवाया जा सकता है, किया जा चुका है। बहुत से मुसाफिर जो हैं वो ज़ख्मी भी हैं जिनको करीबी अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। और ये मुसाफिरों के कुछ जो मामला थे, किसी का ऑपरेशन हो रहा है, किसी की टांग कट गई है, किसी का कोई बाजू कट गया है, किसी को कहीं गोली लगी है, किसी को कहीं लगी है। तो सारे मुसाफिर जो हैं उनका इलाज मुआवजा शुरू किया जा चुका है। तो अब तक जो वाबसूख ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि 450 मुसाफिरों में से 155 मुसाफिर जो हैं उनको बाहिफाजत जो है रिकवर कराया जा चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी फोर्स जो है बड़ी दलेरी के साथ दहशत गर्दों का मुकाबला कर रही है और दहशत गर्दों के मुकाबले के जो मतलब नताइज सामने आए हैं उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत सारा जो मुसाफिर थे उसको रिकवर किया है। तकरीबन 150 से 60 तक के मुसाफिर जो हैं उनको रिहा कराया जा चुका है। तकरीबन जिसमें 80 से 90 मर्द शामिल हैं, तकरीबन 50 के लगभग औरतें शामिल हैं, 20 से लगभग जो बच्चे शामिल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब के सब बाहिफाजत
سیکورٹی فورس نے ریکور کر لیے ہیں. اور سب سے بڑی بات جو ہے کہ اب تک تقریباً 27 دہشت گرد جو ہیں ان کو مار دیا گیا ہے, وسائل جہنم کر دیا گیا ہے, اور باقی جو ہیں وہ اپنا جو سلسلہ ہے وہ اپنی کارروائیاں جو ہے وہ کر رہے ہیں. اب تک جو لیٹسٹ اطلاع پہنچی ہے ان میں یہ ہے کہ بہت سے بچوں کو, عورتوں کو انہوں نے اپنے ہراساں کیا ہوا ہے, اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے, ان کو اپنے لیے ڈھال بنایا ہوا ہے, اور وہ اعلان کر رہے ہیں کہ اگر ہمیں کچھ کیا گیا, ہم پہ گولی چلائی گئی, کیا کوئی مسئلہ بنایا گیا, تو ہم اپنے آپ کو جو بارود ہے ہمارے پاس, جو ہم نے دہشت گردی کرنی ہے, ہم اپنے آپ کو اڑا لیں گے. تو بھئی یہ سارے سلسلہ جو ہے اس پہ بڑا غور و خوض کرنا پڑے گا. ان مسافروں کو ریکور کرانے کے لیے بڑی حکمت عملی کے تحت جو ہے یہ کارروائی جاری ہے. تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے گھر بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ کارروائی جو ہو رہی ہے اس وقت, اس کو بڑی کامیابی کے ساتھ, احسن طریقے سے تمام جو مسافر ہیں ان کو رہا کروایا جائے گا, ان کو ان سے نجات دلائی جائے گی. لیکن 100 کے لگ بھگ جو دہشت گرد ہیں ان سے مقابلہ کرنا یہ پاکستانی فورس کا ہی حوصلہ ہے, دلیری ہے, ان کی کارروائی ہے کہ انہوں نے بڑی دلیری کے ساتھ, بڑی حکمت عملی کے ساتھ, الحمدللہ بڑی حکمت عملی کے ساتھ اب تک جو ہے تقریباً 160-70 جو مسافر ہیں وہ ان کو رہا کروایا جا چکا ہے. اور تقریباً یہ ٹوٹل 450 کے لگ بھگ مسافر تھے اس ٹرین میں. جب ہی وہ یہ ٹرین سبی کے علاقے, بلوچستان بولان کے علاقہ میں پہنچی تو دہشت گردوں نے ٹرین کے اوپر حملہ کیا اور اس پہ قبضہ کر لیا. اور اس قبضے کے جو وجہ بتائی جا رہی ہے ابھی تک کچھ معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ کیا چاہتے ہیں, ان کی ڈیمانڈ کیا ہے. لیکن گورنمنٹ جو ہے, ہماری سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ ان کے رابطے میں ہیں, ان سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کی جو ڈیمانڈ کیا ہے, کیا چاہ رہے ہیں آپ. اب پتہ چلے گا, آہستہ آہستہ پتہ چلے گا, جیسے یہ خبر جو مزید آگے بڑھے گی, یہ ٹائم گزرتا جائے گا, یہ پتہ چلتا جائے گا کہ مزید کیا ڈیمانڈیں ہیں ان کی, کیا چاہ رہے ہیں وہ. تو یہ بظاہر یہ جو حملہ آور ہیں, یہ جو دہشت گرد ہیں, ان کا تعلق انڈیا سے اور افغانستان سے لگ رہا ہے, کیونکہ ان کے رابطے وہ مسلسل اپنے ملکوں کے رابطے میں ہیں, اور وہ افغانستان اور انڈیا کے رابطے میں ہیں, ان سے فون پہ باتیں کر رہے ہیں, ان سے ہدایات لے رہے ہیں. لیکن پاکستانی فورس اپنی کارروائی مسلسل جاری رکھے ہوئے ہے, بڑے طریقے سے, بڑے سلیقے سے ساتھ یہ کارروائی ہو رہی ہے. اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس ٹرین میں جو مسافر ہیں سب کے سب بڑے باعزت طریقے سے رہا کرا لیے جائیں گے, کوئی جانی نقصان نہیں ہوگا. ہاں البتہ دہشت گردوں کا جانی نقصان ہوتے جا رہا ہے, بڑھتا جا رہا ہے. ابھی تک 30 جو دہشت گرد ہیں وہ ان کو جہنم وصال کیا جا چکا ہے, تعداد بڑھتی جا رہی ہے. اور میں آپ کو بتاتا جا رہا ہوں, یہ تعداد صبح سٹارٹ جب ہوا ہے تو 15-20 تھی, لیکن اب بڑھتے بڑھتے یہ 30 سے 32 جو دہشت گرد ہیں ان کو وصال جہنم کیا جا چکا ہے. اسی طرح ریکور کرنے والے جو ہونے والے جو مسافر ہیں ان کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے, جو تقریباً اس وقت 165 تک ہو چکی ہے. تقریباً 100 کے پاس جو ہے مسافر مرد جو ہیں وہ ان کو ریکور کروایا جا چکا ہے, اور تقریباً 50 کے لگ بھگ جو ہیں عورتیں ریکور ہو گئی ہیں. اسی طرح بچوں کی تعداد بھی 15 سے 20 تک ہے. تو الحمدللہ یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے. دہشت گردوں نے پہاڑ کی چوٹیوں پر, ٹرین کے اندر اور سرنگوں کے اندر پناہ لے رکھی ہے, اور وہاں سے وہ اپنی کارروائی کر رہے ہیں. دہشت گرد اپنا سیکورٹی فورس کے اوپر بھی حملہ کر رہے ہیں, لیکن الحمدللہ ابھی تک سیکورٹی فورس کا کوئی جو اہلکار ہے وہ شہید نہیں ہوا, کوئی زخمی نہیں ہوا, ابھی تک کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے. ہاں چند ایک مسافر جو ہیں ان کو زخمی حالت میں قریبی ہسپتالوں میں منتقل کیا جا چکا ہے. قریبی ہسپتال جو ہیں سبی کا, بولان کا جو ہسپتال ہے, ان کو ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے, اور وہ ایمرجنسی کی بنیاد پر ان سارے ہسپتالوں کو ایمرجنسی کر دیا گیا ہے تاکہ کوئی بڑا حادثہ ہونے کی صورت میں یہاں مسافر جو ہیں جو زخمی ہوں گے ان کا علاج معالجہ کرایا جا سکے, ان کی جانیں بچائی جا سکیں. خون لینے دینے کا سلسلہ جاری و ساری ہے, اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ابھی تک خون دینے پہنچ رہے ہیں, کیونکہ جو زخمی مسافر ہیں ان کو خون کی ضرورت ہوتی ہے, ادویات کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ سارے سلسلے ابھی تک جاری و ساری ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ پروردگار ان تمام مسافروں کو باحفاظت جو ہے وہ ریکور کرائے, اور ان دہشت گردوں کو وصال جہنم کیا جا سکے. تو سب دوستوں سے میری ریکویسٹ ہے, التجا ہے کہ پلیز, رمضان شریف کا مہینہ ہے, رمضان کا آج 11واں روزہ ہے, پلیز اس وقت
سب جو رمضان میں روزے رکھے ہوئے ہیں آپ لوگوں نے دعا کریں اللہ پاک خیر و خیریت سے ان دہشت گردوں سے یہ ٹرین اور یہ مسافر ریکور کرائے جا سکیں، اور اللہ پاک ان کو بحفاظت اپنی منزلوں پر، اپنے گھروں پر، اپنے بچوں کے ساتھ جا کے عید منانے کا موقع فراہم کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اب تک کی جو اطلاع تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، جیسے ہی کوئی نئی اطلاع آتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے بات کروں گا۔ اللہ حافظ۔